لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. بھائی ایک وہ گھر ہے جس کی چھت پہ عباس کا علم نہیں لگا ہے، اور گھر ہوئے جس کی چھت پہ عباس کا علم لگا ہے، تو دونوں گھروں میں فرق تو ہونا چاہیے نا. اگر دونوں گھر ایک جیسے ہوں تو پھر اس علم کا فائدہ کیا ہے؟ یہ علم سمبل ہے کس چیز کا؟ حضرت عباس کا. عباس کا ہی علم کیوں؟ بھائی تو اور بھی تھے، علمدار غازی کیوں بنے؟ فرمایا کیوں کہ محور ادب تھے. یہ ادب تھا جس نے عباس کو عباس بنایا. تو جب گھروں پہ علم ہے تو علم کس کا ہے؟ با ادب اور با وفا کا ہے. اب سوال یہ ہے جس کی چھت پر با ادب شخص کا علم لگا ہو اور اس گھر کے چھت کے نیچے بے ادبی ہو رہی ہو، تو مطلب میں نے علم سے کچھ لیا نہیں ہے. جس طرح لوگ نبی کے ساتھ زندگی گزار کر گئے لیکن مصطفیٰ سے کئی لوگوں نے کوئی فائدہ نہیں لیا، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ میرے گھر پہ علم بھی لگا ہو لیکن میں اس علم سے کچھ لے نہیں رہا؟ اس علم کا سایہ اگر کسی پہ پڑ جائے نا تو ایک رات میں بندہ حور بن جاتا ہے.